बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं कि इंसान अपनी औलाद के लिए कुछ भी कर सकता है और इंसान को करना भी चाहिए। ऐसे भी माँ बाप हैं इस दुनिया में जो इस तकलीफ़ से तंग आकर अपनी औलाद का गला दबा देते हैं, लेकिन मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी, पर कुछ छोड़ करने की हिम्मत ज़रूर थी और आज मैं वही करने जा रही थी। मेरे कदम मुझे एक एक मन का लग रहा था, पर आज मैं जो करने जा रही थी वो एक गुनाह था। लेकिन मुझे वो सारे पल याद आ रहे थे जो मैंने अपने शोहर के साथ गुजारे थे, जो खूबसूरत लम्हे हम लोगों ने एक दूसरे के साथ गुजारे थे। आज मुझे चीख चीख कर बुला रहे थे, रोक रहे थे, कह रहे थे कि बेशक वो इस दुनिया में नहीं, लेकिन उसके साथ इतनी बड़ी बेवफाई ना करो। पर मैं बढ़ती चली जा रही थी। मेरा लिबास भी बहुत ही ज़्यादा मायूब और हद से ज़्यादा नुमाया था। मैं आफत लग रही थी, क़यामत लग रही थी। शायद इतनी खूबसूरत मैं सारी ज़िंदगी में नहीं लगी थी, अपने शोहर के लिए भी नहीं, लेकिन इस खूबसूरती का क्या फ़ायदा। मैं जो क़यामत लग रही थी, आज ये क़यामत मुझ पर खुद ही टूटने वाली थी। मैं उस शख्स के कमरे के अंदर चली गई, लेकिन फिर ऐसा मंजर देखा कि मैं सजदे में गिर गई और ज़ारों की तार रोने लगी, क्योंकि मेरे सामने आज एक ऐसा मौजज़ा था। आज मेरे शोहर को इस दुनिया से गए हुए एक हफ्ता हो गया था। हाथ में कुछ पैसे थे जो ख़त्म हो चुके थे। अब ये वो ज़माना नहीं था कि थोड़े पैसों से ही गुजारा हो जाता। रोज़ के लिए इतने पैसे चाहिए होते थे कि जितने बनते नहीं थे। मेरे 4 बच्चे थे और वो चारों ही 5 साल के अंदर थे, क्योंकि मैंने एक साल के बाद बच्चा पैदा किया था। मेरे शोहर को बहुत शौक़ था कि उसके ढेर सारे बच्चे हों। वो ये भी कहता था कि मर्द की इज्जत इस बात से भी होती है कि उसकी औलाद कितनी है। अगर उसने बच्चों की फ़ौज लगाई हो तो दूसरे मर्द उस पर रश्क करते हैं, खुश होते हैं और उसको देखकर ये सोचते हैं कि ये कितना खुशकिस्मत है। इसके पीछे क्या वजह थी ये मुझे समझ नहीं आती थी, क्योंकि मेरी शादी भी कम उम्री में हुई थी। लेकिन मेरा शोहर कहता था कि उसे बहुत सारे बच्चे चाहिए। वो आदमी बुरा नहीं था, लेकिन आगे की नहीं सोचता था। इस दुनिया से चला गया और अब हम लोग बेयारो मददगार रह गए। अपने रिश्तेदारों के घर आना जाना भी नहीं रखता था। किसी की मुसीबत में उसके काम भी नहीं आता था, लेकिन अगर मुसीबत में काम आया भी होता तो कोई हमारी मदद ना करता, क्योंकि आजकल ज़माना ही ऐसा था। घर की चीज़ें बिकना शुरू हो गई और अब घर में फाके पड़ने शुरू हो गए। मैं चीज़ें मांगने पे आ गई। कभी किसी के घर से एक प्लेट सालन लेके उसी से सब खाना खा लेते, और कभी कहीं से एक प्लेट चावल या कोई चीज़ मांग के पानी में पका के खा लेते। लेकिन ये सिलसिला कब तक चलता। मैं बच्चों को छोड़ के कहीं जा नहीं सकती थी, कोई काम नहीं कर सकती थी। मुझे आता ही क्या था। माँ बाप ने तालीम के जेवर से आरास्ता ना किया, बस जैसे ही उम्र हुई शादी करवा दी। माँ बाप इस दुनिया में भी नहीं थे, क्योंकि मैं अपनी बहनों में सबसे छोटी थी। सारे बहन भाई अपने अपने घर वाले थे। उन्होंने थोड़ी बहुत मदद कर दी थी, लेकिन इससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ था, क्योंकि जिन हालातों में हम लोग फंस चुके थे, हमें तो रोज़ मदद की ज़रूरत थी। कोई ऐसा होता जो हमारे खर्चे उठाता। हमारे मोहल्ले में एक करियाने वाला था। मैं एक दिन उसकी दुकान पे चली गई। मैंने कहा कि मुझे राशन की सख्त ज़रूरत है, मेरे पास पैसे नहीं हैं। वो मेरे शोहर को अच्छी तरह जानता था। उसने आटा मुफ्त में दे दिया और कहा कि ठीक है ले जाओ, और उसने मुझे सर से लेकर पाँव तक देखा। मुझे उसकी नज़र कुछ अजीब सी लगी थी, लेकिन शायद मैं ज़्यादा ही सोच रही थी, क्योंकि अब अकेली होगी थी, इसलिए दिल में अजीबोगरीब किस्म के ख्यालात आते रहते। ऐसा लगता था कि सब लोग ही मेरे दुश्मन हैं, कोई भी मेरा अपना नहीं है। बच्चे इतने छोटे थे कि वो मेरी मदद नहीं कर सकते थे। अभी उनको खुद संभालने की ज़रूरत थी। मेरी सबसे छोटी बेटी सिर्फ 3 महीने की थी। मैं उसको छोड़ के कैसे कहीं जा सकती थी। हालात बद से बदतर होते जा रहे थे। अब मैं रोज़ इस करियाने वाले की दुकान पर जाती और कोई ना कोई चीज़ उधार ले लेती। वो इस चीज़ को खाते में लिख लेता। वो ये समझ रहा था कि मैंने खाता लगवाया है और मैं बाद में पैसे दे दूंगी। मेरा शोहर भी इस तरह करता था और मोहल्ले के बाकी लोग भी ऐसा करते थे, लेकिन उसे क्या पता था कि मेरे पास बाद में देने के लिए कुछ भी नहीं है। अभी भी कुछ नहीं है, बाद में तो 1 रुपया भी नहीं होगा। घर की वो चीज़ें भी बेच दी जिनको बेचने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन वो भी चली गई। एक दिन एक औरत मेरे घर आई। वो मेरी दोस्त थी, लेकिन जब से मेरा शोहर इस दुनिया से गया था पहली दफ़ा ही आई थी। मुझे उससे मदद की कोई उम्मीद नहीं थी, क्योंकि उसके हालात भी मेरी तरह के थे। उसका शोहर का किसी और लड़की के साथ था, उसका चक्कर चल रहा था। वो खुद बड़ी परेशान रहती, फिर भी घर से एक टाइम का खाना बनाकर ले आई थी। आकर मेरे पास बैठ गई, मेरे बच्चों को खाना खिलाने लगी। मैंने कहा कि तुम कैसी हो? उसने कहा कि मेरी छोड़ो, तुम्हारे हालात के बारे में सब वाकिफ़ है, कैसे गुजारा हो रहा है। मैंने कहा कि किराने की दुकान पे जाती हूँ, कभी कोई चीज़ ले आती हूँ, कभी कोई,
اس نے کہا یہ سب کیسے کرتی ہو, پیسے کہاں سے دیتی ہو؟ میں نے کہا کہ نہیں پیسے نہیں ہیں, میں نہیں دیتی پیسے, یوں سمجھ لو ادھار چل رہا ہے. تو اس نے کہا کہ وہ بندہ تو بڑا عجیب سا ہے, وہ تو پیسے لینے لوگوں کے گھر پہنچ جاتا ہے. میں نے کہا کہ جب گھر آئے گا تب دیکھی جائے گی, اب اور کیا کروں, 5 بچے ہیں, کس طرح گزارا ہو. اس نے کہا کہ محنت مزدوری کرو. میں نے کہا اتنے چھوٹے بچوں کو چھوڑ کے کیسے جاؤں؟ اس نے کہا کہ کچھ تو کرنا پڑے گا. مجھے اس کی بات پر بڑا غصہ آیا کہ مجھے مشورے دے کر چلی گئی, خود محنت مزدوری کرنے جاتی ہے. تبھی تو اس کا شوہر دوسری عورتوں کے پیچھے جاتا ہے, پر میرا شوہر تو اس دنیا میں نہیں تھا. پتہ نہیں کیوں مجھے اس کی بات پر غصہ آ گیا. شاید مجھے گھر بیٹھ کر ادھار کی چیز لے کر کھانے کی عادت پڑ گئی تھی. میں نے کہا کہ جو چل رہا ہے چلنے دو, کوئی اٹھا کے پولیس میں تو نہیں دے دے گا نا, ادھار کیا ہے تو ایک دن پیسے واپس کر دوں گی, کچھ نہ کچھ ہو جائے گا. میں نے خود کو اللہ کے آسرے پہ چھوڑ دیا تھا کہ بس کچھ نہ کچھ ہو جائے گا, لیکن کر کچھ نہیں رہی تھی. شاید یہی میری غلطی تھی, لیکن فی الحال میرے پاس اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا. دن اسی طرح گزر رہے تھے. ایک دن میں دکان پہ گئی تو مجھے کرانے والے نے ایک عجیب سی بات کر دی جو اسے نہیں کرنی چاہیے تھی. اس نے کہا کہ پہلے تو تم اتنی خوبصورت ہوتی تھی, تم نے اپنا کیا حال بنا لیا ہے. میں نے کہا کہ آپ کو تو پتا ہے میرا شوہر اس دنیا میں نہیں ہے. اس نے کہا کہ شوہر نہ ہو تو کیا انسان اپنا خیال رکھنا چھوڑ دیتا ہے؟ میں سامان میں کچھ ساز سنگار کی چیزیں ڈال دیتا ہوں, اپنا خیال رکھا کرو. میں نے کہا کہ ان چیزوں کی جگہ آپ میرے بچوں کے لیے کوئی اور چیز دے دیں. اس نے کہا کہ وہ بھی دے دوں گا, لیکن اپنا خیال رکھا کرو, تم جیسی خوبصورت عورت پورے گاؤں میں ہی نہیں ہے, کیوں اپنے آپ کو خراب کرتی ہو؟ میں نے کہا کہ خراب تو ہو گئی ہوں. اس نے کہا کہ نہیں, دیکھ کے کوئی نہیں کہہ سکتا کہ تمہارے 5 بچے ہیں, تم میں ابھی بھی بہت خوبصورتی باقی ہے. پتہ نہیں میں اس کے ساتھ یہ ساری باتیں کیوں کر رہی تھی, اور وہ بھی یہ سب کچھ کیوں بول رہا تھا. لیکن جب میں نے گھر آ کر دیکھا تو اس نے سامان کے اندر شیمپو, کریم, لپسٹک, پاؤڈر وغیرہ ڈال دیا تھا. کیا مجھے یہ سب کچھ لگانا چاہیے تھا؟ لیکن میں لگا کر کرتی کیا؟ اور پھر ہمارے گاؤں کے لوگ تو ابھی بھی باتیں کرتے تھے. ابھی کون سے میرے شوہر کو اس دنیا سے گئے ہوئے بہت مہینے ہو گئے تھے. اگر میں یہ سب لگاتی تو لوگ ضرور میری پیٹھ پیچھے باتیں کرتے, اور میں ایسا نہیں چاہتی تھی. اس لیے میں نے کچھ بھی نہ لگایا, سوچا کہ واپس کر دوں, پر پھر ایک طرف رکھ دیا. اگلے دن میں پھر سے دکان پہ گئی تو کرانے والے نے مجھے غور سے دیکھا اور کہا کہ یہ کیا میری دی ہوئی چیزوں میں سے کچھ بھی نہ لگایا. میں نے کہا کہ دل نہیں مانتا میرا. اس نے کہا کہ دل کو سمجھا لو, تمہارے دل کے نہ ماننے سے تمہارا شوہر واپس تو نہیں آئے گا. میں نے کہا کہ تمہاری بات ٹھیک ہے, پتہ نہیں کیوں میں اس سے اپنے دل کی بات کر لیتی تھی. شاید میں اس سے مفت میں چیزیں لے رہی تھی, اس لیے اسے اپنی مجبوریاں بھی بتا دیتی تھی. آج تو میں نے اس سے اپنی بیٹی کی دوائی کے پیسے بھی لے لیے. وہ صرف راشن دیا کرتا تھا, یہ بھی اس کی مہربانی, لیکن دوائی کے پیسے بھی دے دیے. بیٹی بیمار ہے تو اس کو لے جاؤ. میں بیٹی کو ڈاکٹر کے پاس لے گئی تو وہاں کچھ عورتیں بیٹھی تھیں. اس کریانے والے کا نام حبیب تھا. مجھے کہنے لگی کہ یہ تو کام بھی نہیں کرتی, پھر اس کے پاس یہ پیسے کہاں سے آئے کہ ڈاکٹر کے پاس پھر رہی ہے اور بچیوں کے لیے دوائیاں بھی لے رہی ہے. وہ تو ایسے کہہ رہی تھی کہ جیسے میں کسی پارک میں پھر رہی ہوں. سب کہنے لگے کہ ہاں تو حبیب آج کل اس پہ بڑا مہربان ہے. ویسے ہے تو وہ بنیا صفت آدمی, کسی کو 1 روپیہ نہیں دیتا, لیکن سنا ہے اس کے اوپر بڑے پیسے لٹا رہا ہے, ہر چیز دے رہا ہے. میں اپنے ہی بارے میں باتیں سن رہی تھی, لیکن اس طرح سے پیش آ رہی تھی کہ جیسے مجھے کچھ سنائی نہیں دے رہا. اب تو وہ عورتیں اونچی آواز میں بولنے لگی تاکہ میں سن لوں, اور میرے لیے وہاں پر بیٹھنا مشکل ہو گیا. میری باری آئی تو بیٹی کو چیک کروا کے دوائی لے کر فوراً واپس آ گئی. میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ میرے بارے میں کبھی اس طرح کی باتیں ہوں گی, لیکن گاؤں والے تو ایسے ہی ہوتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں کے بڑے بڑے قصے بنا دیتے ہیں. میں نے کریانے والے سے بہت سا سامان لے لیا تھا. سوچا آج بھی جانا ہے, پر عجیب لگ رہا تھا. آج جانے سے پہلے میں نے ہونٹوں پر اس کی دی ہوئی لپسٹک لگا لی تاکہ وہ دیکھے, خوش ہو جائے اور سامان دے دے, کوئی اور بات نہیں کرے. میں یہ سب اس لیے کر رہی تھی تاکہ مجھے سامان مل جائے, پر مجھے کیا پتا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا تھا. دکان پر چلی گئی, اس نے بھی فوراً ہی محسوس کر لیا کہ میں نے لپسٹک لگائی ہے. یعنی اس نے دیکھ لیا اور اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی. کہنے لگا واہ آج تم بہت اچھی لگ رہی ہو. یہ ہوئی نا بات, واقعی بہت خوبصورت لگ رہی ہو, بولو کیا چاہیے. میں بھی خوش ہو گئی کہ جو کرنے آئی تھی وہ ہو رہا ہے. میں نے کہا کہ بچے بڑے ہو رہے ہیں, تھوڑے بہت راشن سے گزارا نہیں ہوتا. اس نے کہا کہ ابھی تو راشن آیا نہیں ہے, میں نے خود مال نہیں منگوایا, لیکن جو بھی تمہیں چاہیے میں ڈال کے دے دیتا ہوں. پھر اس کے بعد اس کا کوئی مکمل حل نکالتے ہیں, مہینے کے مہینے راشن لے جایا کرو. یوں روز روز آتی ہو تو اچھا نہیں لگتا,
اور گاؤں والے بھی باتیں کر رہے ہیں۔ میں نے کہا کہ ہاں گاؤں والے تو بہت باتیں کر رہے ہیں، آپ اتنے اچھے انسان ہیں، آپ میری اتنی مدد کر رہے ہیں، لیکن وہ پھر بھی ہمارے بارے میں الٹی سیدھی باتیں ہی کر رہے ہیں۔ اس نے کہا کہ ایسا ہی ہوتا ہے، کوئی کسی کے لیے اچھا کرتا ہے تو دنیا والے اسے کرنے نہیں دیتے، لیکن تم فکر نہیں کرو۔ میں بھی حیران ہو رہی تھی کہ یہ انسان اتنا اچھا تھا کہ مجھے مفت میں راشن وغیرہ دے رہا تھا، پھر لوگ اس کے بارے میں برا کیوں کہتے تھے؟ یہ کیوں کہتے تھے کہ اگر کسی کو 2 روپے دیتا ہے تو اس کی ہڈیوں سے 4 روپے نکال لیتا ہے، بلا مقصد کبھی کسی کا فائدہ نہیں کرتا، لیکن ابھی ایسا مجھے تو محسوس نہیں ہوا تھا۔ خیر میرا کام ہو گیا اور میں نے واپس اپنے گھر کی راہ لی۔ مجھے سامان کی ضرورت تھی اور مجھے اور کوئی طریقہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، کیونکہ میں نے اسے اتنے سارے سامان لے لیا تھا کہ اب قیمت ہزاروں میں چلی گئی تھی۔ لیکن جب میں گھر آئی تو میرے بچے بہت خوش ہو گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ امی تو ڈھیر سارا سامان لے آئی ہے، اور میری آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں ساری رات بیٹھ کے روتی رہی اور جائے نماز پر بھی بیٹھی رہی۔ میں نے کہا کہ یا رب مجھے معاف کر دے، میں نے کیا کیا؟ میں نے اپنی خوبصورتی کا استعمال کیا، لیکن میں کیا کرتی؟ اب ہمارے بارے میں باتیں بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ میری دوست نے بھی مجھے کہہ دیا کہ میں تو سمجھ رہی تھی کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، پر اب مجھے لگتا ہے کہ تو بھی بہک گئی ہے۔ میرا دل کیا ہے میں اس کے منہ پہ تھپڑ دے ماروں۔ میں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور پھر تو میری دوست ہے اور دوست ہو کر ایسی باتیں کر رہی ہو۔ اس نے کہا کہ اور کیا کروں، 2-4 جگہ بیٹھ کے میں نے تیری حمایت کی تو لوگوں نے مجھے بھی برا کہا۔ وہ آتے جاتے ہوئے کبھی چکر لگا لیتی تھی، کوئی نہ کوئی چیز لے آتی تھی، لیکن ساتھ ایسی ایسی باتیں بھی کر جاتی تھی کہ میرا دل جل جاتا تھا۔ میں نے اسے کہہ دیا کہ میرے گھر آنے کی ضرورت نہیں ہے، جو مجھے تجھ سے ملنا ہوگا میں خود آ جایا کروں گی۔ اس بات پر وہ خاموش ہوگی۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، ایک میں ہی تھی تیرے ساتھ، تو نے مجھے بھی سائڈ پہ کر دیا، اس کا مطلب کہ تو ہی غلط ہے۔ میں نے کہا کہ اگر تجھے لگتا ہے کہ میں ہی غلط ہوں تو پھر تو یہاں آیا ہی نہ کر، سیدھی سی بات ہے۔ مجھے اس نے کہا تھا کہ کل آ جانا، مال آ جائے گا، پھر کوئی پکا انتظام کریں گے۔ جب میں گئی تو وہ پہلے سے ہی کافی سارا سامان نکال کے بیٹھا تھا، پورے مہینے کا آٹا، گھی، تیل، چینی، پتی، دالیں، چاول، سب کچھ پڑا ہوا تھا۔ مجھے لگا کہ شاید اس کا مال آیا، تو اس نے کہا کہ نہیں، یہ سب میں نے تو تمہارے لیے نکالا۔ میں حیران ہو گئی، میں نے کہا کہ یہ سب کچھ؟ اس نے کہا کہ ہاں، یہ پورے مہینے کا راشن ہے، اور اس کے ساتھ سبزیاں اور گوشت، دہی، دودھ بھی لے کر دے دوں گا۔ میں تو حیران ہو گئی۔ میں نے کہا کہ آپ اتنا کچھ کریں گے میرے لیے؟ تو اس نے کہا کہ دیکھو، آج مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ اس نے آس پاس دیکھا، ابھی دکان پر کوئی بھی نہیں تھا، دوپہر کا وقت تھا۔ اس نے کہا کہ یہ سب کچھ میں تمہیں دے رہا ہوں، لیکن یوں ہی نہیں دے سکتا، تمہیں میرا ایک کام کرنا ہوگا۔ میں نے کہا کہ شاید یہ مجھ سے کوئی ضروری کام کروانا چاہتا ہے، کیونکہ مجھے پتا چلا تھا کہ اس کی بیوی کے ہاں بچہ ہونے والا تھا، شاید مجھ سے مدد چاہتا تھا۔ میں نے کہا کہ ہاں ہاں، تم جو کہو گے میں وہ کروں گی، جو بھی مدد ہے میں کرنے کو تیار ہوں۔ اس نے کہا کہ میری بات غور سے سنو۔ پھر اس نے مجھے ایسی بات بتائی کہ میرے کانوں سے جیسے دھواں ہی نکلنا شروع ہو گیا۔ میں اسے حیران ہو کر دیکھ رہی تھی، پر وہ اپنی بات کر چکا تھا۔ اس نے اس بات کو بہت سیدھے طریقے سے کیا تھا، کوئی تمہید نہیں باندھی تھی، یا کوئی مذاق یا کوئی چھپی ہوئی بات نہیں تھی، سیدھے دو ٹوک الفاظ تھے۔ اس نے کہا کہ میری بیوی کے ہاں آج کل میں اولاد ہونے والی ہے۔ میں نے کہا کہ ہاں، مجھے گاؤں کی عورتوں نے بتایا ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ کو میری مدد اس لیے درکار ہو کیونکہ شاید وہ گھر کا کام وغیرہ بھی نہیں کر پا رہی ہوں گی، میں کر دوں گی اور بچہ بھی سنبھال لوں گی۔ اس نے کہا کہ اس کو چھوڑو، میں تو تمہیں کچھ اور ہی بتانا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا کہ کیا مطلب؟ میں سمجھی نہیں۔ اس نے کہا کہ میری بیوی بہت موٹی ہو گئی ہے، میرا اس کے پاس جانے کا دل نہیں کرتا، تو میرے ساتھ ایک رات گزار لو اور 1 ماہ کا راشن لے جاؤ۔ میں یہ بات سن کے حیران رہ گئی، اور اب مجھے پتا چل گیا کہ سارے گاؤں والے کیوں کہتے تھے کہ یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے۔ بالآخر اس نے اپنا فائدہ نکال لیا۔ میں نے اس کی بات سنی تو میں 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ اس نے میری طرف دیکھا، میرے چہرے پر حیرانگی تھی۔ اس نے کہا کہ کیوں، کیا ہو گیا؟ میں نے کوئی ایسی ویسی بات کر دی؟ تم کوئی چھوٹی بچی ہو، 5 بچوں کی ماں ہو، تمہیں نہیں پتا کہ دنیا کس طرف جا رہی ہے؟ کچھ لو کچھ دو کا قانون چل رہا ہے، تو تم کیا میرے چچا کی بیٹی ہو جو میں تمہاری مدد کرتا رہتا؟ میں نے سر جھکا لیا، میں وہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی۔ اس نے کہا کہ یہاں سے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے، جو میں نے کہا ہے اس کے بارے میں سوچنا نہیں تو تمہاری طرف پورے 35,000 روپے بنتے ہیں، وہ کل دے کر جانا۔ میں حیران تھی کہ اس نے ایک ایک چیز کا حساب رکھا ہوا تھا۔ ہم کون سا پیٹ بھر کر کھاتے رہے تھے، بس روز تھوڑا تھوڑا آٹا اور دال ہی تو لے کر جاتی تھی، لیکن 2-4 مہینوں میں 35,000 تو بنتے ہی تھے۔ آج کل مہنگائی جو اتنی ہوگی تھی، اس نے کہا کہ رات کو 1 بجے تمہارا انتظار کروں گا، اگر آنا ہوا تو آ جانا، نہیں تو پیسے دے کر جانا، اور اگر پیسے نہیں دیے تو پنچایت بلا لوں گا،
सारे गांव वालों के सामने बुलाऊंगा, तुम्हें उनको भी पता चलेगा तुम मुझसे किस मद में पैसे लेकर जाती रही हो। तुमने यहाँ पे खाता खिलाया था, तुम्हारा शोहर भी ऐसे करता था, लेकिन वो पैसे देता था। अब तुम्हारा शोहर तो इस दुनिया में नहीं, तो पैसे कौन देगा। अचानक से उसका लहजा बदल गया, उसकी आवाज़ ही बदल गई। मैं वहाँ से वापस आके आसमान की तरफ देखने लगी कि अब क्या होगा, मेरी कोई मदद भी नहीं करेगा, गांव वालों के सामने इज्जत भी जाएगी और जो रोजी रोटी लगी हुई है वो भी ख़त्म हो जाएगी। क्या मुझे ये सब करना चाहिए था? आज मुझे समझ आया कि लोग क्यों अपनी औलाद को जान से मार देते हैं, क्योंकि वो उन्हें भूखा नहीं देख सकते। लेकिन अपनी औलाद को जान से मारने से पहले तो अच्छा था कि मैं अपने आप को ही जान से मार देती। लेकिन ये मौत ऐसी थी कि जिसमें मरती नहीं, जिंदा रहती। लेकिन शायद मेरे अंदर कुछ टूट जाता और मैं अपनी रूह की कुर्बानी देने को तैयार हो गई। रात को बैठी अपने बच्चों को देखती रही। टाइम हो रहा था, 12 बज चुके थे। मेरे पास 1 घंटा था। मैंने वो सारी चीज़ें उठाई जो उसी ने मुझे दी थी, जिनसे मैंने अपने आप को तैयार किया, और मैं उसके घर की तरफ रवाना हो चुकी थी। अगर मुझे उस वक्त कोई देख लेता तो मुंह पर हाथ रख के रह जाता कि उसने कैसे कपड़े पहन रखे हैं। फिलहाल तो मैंने खुद पर चादर डाली हुई थी। मैं अंधेरे में चलती चली जा रही थी। मेरे दिमाग में मेरे शोहर के साथ गुजारे सारे पल घूम रहे थे। मेरे बच्चों की आवाज़ें, मेरे बच्चे जब मुझसे खाना मांगते थे। मैंने उन बच्चों को बड़ी मेहनत से पाला था, इसलिए नहीं कि उनको भूख से तड़पता हुआ देख सकती। बस ठीक है, आज मैंने अपने आप को मार डाला था, और मैं क्या कर सकती थी? माँ और क्या कर सकती है? बच्चों और अपने आप में से अपने बच्चों को ही चुनती है। मैं अब आसमान की तरफ भी नहीं देख रही थी, शायद अल्लाह से भी आंखें नहीं मिला पा रही थी, बस चलती जा रही थी। मैं वहां पर पहुंच गई। उसने मुझे जगह बताई थी कि शायद उसके घर की बैठक थी। उसकी बीवी तो बीमार थी, उसको तो पता भी नहीं चलना था कि घर में हो क्या रहा है। बैठक का दरवाज़ा भी खुला हुआ था। उसने शायद खिड़की से ही मुझे आते हुए देख लिया था, दरवाज़ा खोल दिया था। मैंने जैसे ही दरवाजे के अंदर कदम रखा, सामने का मंजर देखकर हैरान रह गई। वो तो माहौल बनाकर बैठा था। वहाँ खाना भी पड़ा था, जिसकी खुशबू पूरे कमरे में फैली हुई थी। इसके अलावा मेरे लिए तोहफे तोहफ़े और वही राशन जो उसमें एक बड़ी सी बोरी भी डाल के रखा था, वो भी एक तरफ पड़ा था, और राशन को हाथ गाड़ी के अंदर रखा था ताकि जाते हुए इसे आराम से ले जा सकूं। इतना कुछ सोचकर बैठा था ये आदमी। मुझे तो इसकी शक्ल से ही नफरत हो गई थी। मुझे लगा था कि ये मेरा मोहसिन है, मेरी मदद कर रहा है, लेकिन ये थी इसकी मदद। आज मुझे समझ आ गया कि इस दुनिया में कोई किसी के लिए कुछ नहीं करता। मैं दरवाजे में खड़ी थी और मेरे कदम आगे नहीं बढ़ रहे थे, लेकिन मुझे आगे तो जाना ही था। अगर बाहर भी खड़ी रहती तो कोई और मुझे देख लेता, और तब भी बात बदनामी तक की चली जाती। खैर, मैंने दरवाजे से अंदर कदम रखा ही था कि सामने का मंजर देखकर हैरान रह गई। उस आदमी ने मुझे एक नज़र देखा, उसके चेहरे पे मुस्कुराहट उभरी कि अगले ही पल उसने अजीब तरीके से चिल्लाना शुरू कर दिया। उसकी चीखें इतनी ज़्यादा अजीब और बुलंद थीं कि मेरे दिमाग में लगने लगी। मैं हैरान हो गई कि उसको क्या हो गया। थोड़ी देर बाद उसने तड़पना शुरू कर दिया। मुझे समझ नहीं आई कि मैं क्या करूं। शायद उसकी बीवी ने उसकी आवाज़ सुन ली थी, वो दूसरे दरवाजे से कमरे में आ रही थी। मैं उस तरफ से दीवार के पीछे छुप गई। वो भी परेशान होगी और मदद के लिए आवाज़ें देने लगी। मैं वापस अपने घर की तरफ भाग उठी। सुबह पता चला कि कराने वाला इस दुनिया में नहीं है, क्योंकि उसको हार्ट अटैक आ गया था, और गांव वालों को समझ नहीं आई कि उसके साथ क्या हुआ है। अस्पताल ले जा रहे थे कि रास्ते में से चला गया। मैं जो ऊपर ये सोचकर ना देख रही थी कि मैं एक बहुत बड़ा गुनाह करने जा रही हूँ, और बहुत मायूस थी। अब आसमान की तरफ देखते हुए मेरी आंखों से आंसू बह गए। क्या मुझे अल्लाह ने बचा लिया था, या उस शख्स की आई उसके सामने आ गई थी? किसी को पता नहीं था कि मैंने उसका कितना कर्जा देना है, इसलिए वो बात वहीं पे ख़त्म होगी। लेकिन इसके बाद मैंने भी सोच लिया कि मैं हाथ पे हाथ रख के नहीं बैठूंगी और मांगे तांगे पे गुजारा नहीं करूंगी। अपने बच्चों को पालने के लिए कुछ ना कुछ करूंगी। मैंने अपनी सहेली से रब्ता किया और उसे कहा कि वो मेरे बच्चों को 3-4 घंटे अपने घर में रख लिया करे। उससे बस ये काम करना है, महीने के कुछ पैसे दे दिया करूंगी, और ख़ुद मैंने मजदूरी करने जाती। आहिस्ता आहिस्ता मुझे मेहनत की आदत पड़ गई। पैसे कम मिलते थे, गुजारा अच्छे से नहीं होता था, लेकिन ये पैसे हलाल के थे, किसी से मांगे हुए नहीं थे। इनमें किसी का डर नहीं था, और सच कहूँ तो इन पैसों में बहुत बरकत थी। मैं अपने बच्चों का खाना पीना पूरा करने लगी। मैं थोड़े पैसे जमा करके घर में मशीन खरीद ली और घर में लोगों के कपड़े धोने का काम शुरू कर दिया। अब सारा गांव मुझसे कपड़े धुलवाता। गांव में इस तरह की चीज़ का पहले रवाज नहीं था, लेकिन अब लोगों की सोच बदल रही थी, इसलिए वो मुझसे कपड़े धुलवाया करते थे। मैं ज़्यादा पैसे नहीं लेती थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने पैसे भी बढ़ाने शुरू कर दिए, क्योंकि अब लोगों को आदत हो गई थी। अब मैं सारे गांव के कपड़े वगैरह धोया करती हूँ। मैंने 2 और औरतों को भी अपने साथ रख लिया। इस बात को 3 साल गुजर गए। बच्चे भी थोड़े बड़े हो गए, वो भी मेरी मदद करते हैं।
میں نے اپنی زندگی کا بہت بڑا سبق سیکھا ہے. پتہ نہیں کس کی دعا تھی یا میری کوئی نیکی جو میرے سامنے آ گئی اور میری عزت اور جان دونوں بچ گئی. لیکن اب میں اپنے پیروں پہ کھڑی ہوں اور مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے. دوستو آج کی سچی کہانی کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور ایسی ہی سبق آموز اور سچی کہانی اور واقعات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں. انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.